السلام علیکم، فکر حکمت میں آپ تمام ساتھیوں کا خیر مقدم ہے۔ امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ آج کا جو نسخہ میں آپ کے درمیان میں لے کر حاضر ہوں، دراصل اس کے تعلق سے بہت زیادہ کال میسیجز آئے، پوچھا گیا، کمنٹ سیکشن میں بھی پوچھا گیا کہ کچھ ایسا بتائیں حکیم جی کہ جس سے ہمارے جو پیٹ کی پرابلم ہے، اسپیشلی جو ہاضمے کی پرابلم ہے، پیٹ کی بہت ساری پرابلمس ہوتی ہیں، اس میں سے ہاضمے کی جو پرابلم ہے یہ سب سے خاص پرابلم ہے۔ پیٹ میں جو بندے کو پرابلم ہوتی ہیں اس کی جو قسمیں ہیں ان قسموں کے تعلق سے بھی بات کریں گے، لیکن جو ہاضمے کی دقت ہے جس کی وجہ سے بہت اچھے اچھے یہاں تک کہ دنیا کی بہترین دوائیاں بھی انسان کو نہیں لگ پاتیں، تو اس کے تعلق سے آج میں بہت زبردست گھریلو نسخہ لے کر حاضر ہوں۔ ڈائجسٹ سسٹم جن کا بہت زیادہ خراب ہے، کھانا کھانے کے بعد جن کو دقت ہوتی ہے، یہ بیماری ہوتی کیوں ہے پہلے یہ سمجھ لیتے ہیں۔ یہ بیماری کھانا ہضم کرنے والے جو بھی چیزیں ہوتی ہیں ان کے متعلق ہوتی ہے، اور اس میں معدے اور آنتوں کی قوت ہاضمہ کم ہو جاتی ہے، بھوک نہیں لگتی، پیشاب یا پخانا روکنے کی وجہ سے یہ بیماری ہوتی ہے۔ اس کے علاوہ دن میں سونے، رات کو زیادہ جاگنے کی وجہ سے بھی بیماری ہوتی ہے، یا بہت زیادہ غصہ کرنے کی وجہ سے، ڈر جانے کی وجہ سے، یا بہت زیادہ پریشانی یا دل میں حسد بغض رکھنے کی وجہ سے بھی یہ بیماری ہوتی ہے۔ اس کی پہچان کیا ہے؟ اس بیماری کی پہچان یہ ہے کہ دل بھاری بھاری دل پر معلوم ہوتا ہے کھانا کھانے کے بعد، یا تو الٹی آ جاتی ہے، یا بار بار الٹی سیدھی کچی عجیب سی ڈکاریں آتی ہیں، اور پاخانہ کھل کر نہیں ہو پاتا، گیس آنتوں میں بھر جاتی ہے، اور بار بار ابھارا ٹائپ کا آتا ہے۔ یہ ساری چیزیں اس کی پہچان ہیں۔ اس کا علاج گھریلو صرف دو چیزوں کے ساتھ میں لے کر حاضر ہوں۔ آپ نے کچھ بھی نہیں کرنا، آپ نے بس یہ کرنا ہے کہ اجوائن لینی ہے، آپ 50 گرام لے لیں یا 100 گرام جتنی آپ کی حیثیت ہو۔ اجوائن لینے کے بعد اس اجوائن کو توے پر بھون لیں، اچھی طریقے سے توے پر بھون لیں، اور اس کے بعد اس میں تھوڑا سا، مثلا آپ نے 50 گرام اجوائن لی ہے تو اس میں 10 گرام آپ ملا لیں کالا نمک، اور کالا نمک ملانے کے بعد اس کو اچھی طریقے سے کوٹ لیں۔ جب وہ اچھی طریقے سے تیار ہو جائے تو آپ کی یہ دوا قبض کشا تیار ہے، آپ کے ہاضمے کے لیے بہت زبردست دوا ہے۔ آپ اس کو یہ کریں کہ آدھا آدھا چمچ دوپہر اور رات کو کھانا کھانے کے کم سے کم 20 منٹ بعد، 20 منٹ سے لے کر آدھا گھنٹے بعد تک آدھا آدھا چمچ تازے پانی کے ساتھ آپ لیں۔ انشاءاللہ یہ عمل آپ 30 سے 40 دن کریں گے تو قبض کی جو بیماری آپ کو ہے یہ دور ہو جائے گی، اور اس کے بعد آپ جو نسخے استعمال کرتے ہیں وہ چاہے کسی بھی قوت کو، مردانہ قوت یا کسی بھی چیز سے ریلیٹڈ ہوں، انشاءاللہ ان میں بہترین فائدہ آپ کو ملنے لگے گا۔ اور اگر قبض کی پرابلم آپ کے پیٹ کے اندر رہتی ہے تو آپ دنیا کا سب سے بہترین نسخہ استعمال کر لیں، آپ کو فائدہ نہیں پہنچے گا۔ آپ یہ کریں، انشاءاللہ اللہ تبارک و تعالی آپ کو اس سے خوب فائدہ دے۔ آمین۔ آج کے لیے اتنا ہی، چلیے، اللہ حافظ۔